ये है क्लास 10 दरक्षा उर्दू का चैप्टर नंबर 7 जिसका नाम है रिया। और ये एक मजमून है। मजमून किसी भी टॉपिक पर जो खसूसियात बयान की जाती है उसे मजमून कहते हैं। तो चैप्टर नंबर 7 रिया ये भी एक मजमून है। और ये जो रिया नाम का मजमून है इसके मुसन्निफ जो है वो हैं सर सैयद अहमद ख़ां। तो आइए जान लेते हैं पहले सर सैयद अहमद ख़ान के बारे में। सर सैयद अहमद ख़ां की पैदाइश 1817 ईस्वी में दिल्ली में हुई थी। यानी सर सैयद अहमद ख़ां की पैदाइश 1817 को हुई और कहाँ पे हुई? दिल्ली में। इसकी तालीम व तरबियत वालदा अजीज़ुन निसाए बेगम के जेर साए हुई। यानी सर सैयद अहमद ख़ां की तालीम और तरबियत इसकी वालदा अजीज़ुन निसाए बेगम ने की थी। 1862 ईस्वी में साइंटिफिक सोसाइटी बनाई जिसका नाम अंजुमन था। यानी सर सैयद अहमद ख़ान ने 1822 ईस्वी में एक साइंटिफिक सोसाइटी बनाया था और जिसका नाम था अंजुमन। 1869 ईस्वी में इंग्लिस्तान गए। यानी 1869 ईस्वी में सर सैयद अहमद ख़ान इंग्लिस्तान गए। वापस आकर तहज़ीबुल इख़लाक़ नाम से एक रिसाला जारी किया जिसमें समाजी, तहज़ीबी और अदबी मज़ामीन शाये होते थे। यानी 1869 ईस्वी में इंग्लिस्तान गए और जब इंग्लिस्तान से वापस आए तो वापस आकर तहज़ीबुल इख़लाक़ नाम से एक रिसाला खोला और इस रिसाला में समाजी, तहज़ीबी और अदबी मज़ामीन शाये होते थे। 1878 ईस्वी में इसे सर का खिताब मिला। यानी सर सैयद अहमद ख़ां को सर का खिताब मिला। कब मिला? 1878 ईस्वी में मिला। इसकी तसानीफ, तो इसकी कौन कौन सी तसानीफ है, कौन कौन सी किताबें हैं? पहला है अतारिल सनादीद और दूसरा है असबाब बगावत हिंद। तो इसका दो तसानीफ है, अतारुल सनादीद और असबाब बगावत हिंद। आगे है 1878 ईस्वी में अलीगढ़ में मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज खोला जो आगे चलकर अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के नाम से उभरा। यानी इसने 1878 ईस्वी में अलीगढ़ में एक कॉलेज खोला जिसका नाम था मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज और यही कॉलेज आज का जो AMU है अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी उसके नाम से जाना जाता है। इसका जो इंतकाल हुआ था वो 1898 ईस्वी में हुआ था। तो सर सैयद अहमद ख़ां का इंतकाल 1898 ईस्वी में हुआ और इसका दफन अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में किया गया। यानी इसका मज़ार अभी भी कहाँ पर है? अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में अभी भी इसका मज़ार मिलता है। अब आइए ये जो चैप्टर है रिया, इस चैप्टर के बारे में पहले जान लेते हैं कि क्या इसमें है। तो ये जो शब्द है रिया, रिया का मतलब होता है ढोंगी यानी दिखावा करना। यानी इस चैप्टर में बताया गया है कि जो इंसान होते हैं वो इंसान समाज के सामने, लोगों के सामने अपने आप को अच्छा दिखाने का कोशिश करता है, लेकिन वो असल ज़िंदगी में वो उस तरह का नहीं होता। वो सिर्फ समाज के सामने, लोगों के सामने अच्छा दिखाने का कोशिश करता है, अपने आप को बेहतर साबित कर रहा है, लेकिन अपनी असल ज़िंदगी में वो कुछ और होता है। यानी वो एक दिखावा करता है, वो ढोंग करता है समाज के सामने। तो इसमें कहा गया कि जो इंसान है वो 3 तरह के होते हैं। पहला इंसान अक्लमंद और समझदार होता है जो कभी भी दिखावा नहीं करता है। और जो दूसरा इंसान जो कि बेअक्ल, बेईमान और ढोंगी होता है वो हमेशा दिखावा करता है। और जो तीसरा इंसान है वो अपनी गलती को नहीं मानने वाला। यानी तीसरा इंसान ऐसा इंसान है जो कभी भी अपनी गलती को नहीं मानेगा और यही इंसान सबसे खतरनाक होता है। क्योंकि जो अपनी गलती को माने तो उसको तो हम सुधार सकते हैं, लेकिन जो आदमी अपनी गलती को ही ना माने तो वो उसको हम कभी भी नहीं सुधार सकते। तो ये सबसे खतरनाक आदमी होता है। तो इसमें कहा गया है कि जो अक्लमंद
اور جو سمجھدار انسان ہوتا ہے وہ ہمیشہ اپنی برائیوں کو پہچاننے کا کوشش کرتا ہے اور اپنے آپ کو بہتر بناتا ہے۔ جو عقل مند انسان ہوتا ہے وہ اس طرح ہوتا ہے جس طرح ہمارے نبی حضرت داؤد علیہ السلام، جو کہ اللہ سے دعا مانگا کرتے تھے اور کہا کرتے تھے کہ اے اللہ، تو میرے دل کے حال کو جانتا ہے، تو میرے دل کی بات کو جانتا ہے، تو ہمارے اندر جو برائی ہے اس برائی کو ختم کرنے کا ہمیں ہمت دے، اس کو ختم کرنے کی ہمیں طاقت دے۔ تو اس طرح اللہ سے دعا کیا کرتے تھے ہمارے حضرت داؤد علیہ السلام۔ تو جو عقل مند انسان ہوتا ہے وہ بھی دعا کرتے ہیں اپنے اللہ سے، کس لیے کہ اس کے اندر جو برائی ہے وہ اس کو پہچانے اور اس کو ختم کر سکے۔ اور جو اس میں کہا گیا اس چیپٹر میں کہ جو عقل مند انسان ہوتا ہے، جو سمجھدار انسان ہوتا ہے، وہ دشمنوں کو اپنے قریب رکھتا ہے، کیونکہ جو دشمن ہوتے ہیں نا وہ برائیوں کو بتاتا ہے، تو اس لیے عقل مند انسان دشمنوں کو اپنے قریب میں رکھتا ہے۔ اور اس میں یہ بھی کہا گیا کہ جو عقل مند انسان ہوتے ہیں وہ ایسے لوگوں سے بچتا ہے جو اس کے منہ کے سامنے منہ کے سامنے اس کا تعریف کرتا ہے، کیونکہ کوئی بھی آدمی اگر کسی کے سامنے تعریف کر رہا ہے تو اس کا مطلب اس کے پیچھے کچھ نہ کچھ مقصد ہوتا ہے۔ تو جو عقل مند انسان ہوتا ہے وہ ایسے لوگوں سے دور رہتا ہے جو اس کے منہ کے سامنے تعریف کرتا ہے۔ جس طرح سے ہمارے جو صحابہ تھے، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ، تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے سامنے اگر کوئی تعریف کرتا تھا تو وہ اس کے منہ پہ مٹی مار دیتے تھے۔ لیکن آج کل تو زمانہ الٹا ہو گیا کہ آج کل جو آپ کی تعریف کرے تو آپ لوگ اسی کو اچھا مانتا ہے، لیکن جو عقل مند انسان ہے، سمجھدار انسان ہے، وہ تعریف کرنے والے کو اچھا نہیں مانتا۔ اب یہ جو چیپٹر ہے اس میں یہ کہا گیا کہ آخر ہم کو اپنی زندگی پھر کیسے گزارنی چاہیے، ہم کو کیسے اپنے اندر کی برائیوں کو بھگانا ہے، اپنے اندر کی برائی ہم کیسے پہچانیں، ہم ایک بہتر زندگی کیسے گزاریں۔ تو اس چیپٹر میں کہا گیا کہ اگر انسان کو اپنے بہتر زندگی گزارنا ہے، اپنے اندر کی برائی کو دور کرنا ہے، ایک اچھا زندگی بتانا ہے، تو اس کو ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر، اس کے بتائے گئے راستے پر چلنا ہوگا۔ اور ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنا جیون کو جس طرح اپنے گزارے اس دنیا میں، ہم کو بھی اسی طرح گزارنا پڑے گا۔ اور کیسے ہم کو پتہ چلے گا کہ ہمارے نبی نے کس طرح سے زندگی گزارا؟ تو اس کے لیے ہم کو قرآن مجید کی تلاوت کرنی ہوگی، قرآن مجید پڑھنا ہوگا، تبھی تو ہم کو نبی کے بارے میں پتہ چلے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم کو حدیث کے بارے میں پڑھنا پڑے گا، یعنی اس میں ہم کو نبی کے حدیث کے بارے میں جاننا پڑے گا، اور جب ہم نبی کے حدیث کو جانیں گے تو ہم اس کی زندگی کے بارے میں جان پائیں گے، اور ہم اپنے نبی کی زندگی کے بارے میں جانیں گے تبھی تو ہم اس کے نقش قدم پر چلیں گے۔ تو جو ایک عقل مند انسان ہے اور سمجھدار انسان بننے کے لیے ہم کو قرآن مجید کو پڑھنا پڑے گا، نبی کی حدیث کو پڑھنا پڑے گا، اور نبی کے بتائے ہوئے راستے پر چلنا پڑے گا۔ اس سے ہماری برائی دور ہو جائے گی، اور اس سے ہماری جو دنیا ہے وہ بھی بن جائے گی اور آخرت بھی بن جائے گی۔ تو اس چیپٹر میں اسی کے بارے میں پورا لکھا گیا ہے، جتنے بھی باتیں ہم نے بتائی یہ سارے باتیں اس چیپٹر کی کتاب میں گہرائی سے لکھا گیا ہے۔ اب آئیے اس کے کچھ سوالوں کو دیکھ لیتے ہیں۔ سب سے پہلا سوال ہے، سر سید کی پیدائش کب ہوئی؟ تو کب ہوئی تھی؟ تو سر سید کی پیدائش 1817 عیسوی میں دہلی میں ہوئی۔ دوسرا سوال، سر سید کی والدہ کا نام کیا تھا؟ تو دیکھو، سر سید کی والدہ کا نام عزیز النساء بیگم تھا۔ تیسرا سوال ہے، سر سید کی وفات کب ہوئی، یعنی اس کا انتقال کب ہوا؟ تو سر سید کی وفات 1898 عیسوی میں ہوئی۔ اگلا سوال ہے، سر سید کا کون سا مضمون آپ کی نصاب میں شامل ہے؟ یعنی ہمارے کتاب میں سر سید کا کون سا مضمون شامل ہے؟ تو ریا شامل ہے۔ تو سر سید کا مضمون ریا ہمارے نصاب میں شامل ہے۔ تو یہ اس چیپٹر کا آخری سوال تھا۔ تو اسی کے ساتھ یہ چیپٹر ختم ہوتا ہے۔